बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात सामीन मोहतरम, हस्बे मामूल इटली उर्दू अपडेट पेज पर अफ्तारी की नशरियात में अनवार रमज़ान प्रोग्राम में मैं आपका खादम मोहम्मद अब्दुल रहमान जमाती और हमारे इस प्रोग्राम के रूह रवा अल्लामा मोहम्मद याकूब नक्शबंदी और हमारे आज के मेहमान नात खान पाकिस्तान से हाफिज मुजम्मल हुसैन चिश्ती साहिब आपके सामने स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। मैं तमाम देखने सुनने वाले जितने भी हमारे मेहमान सामीन और नाजरीन हैं, मैं तमाम को दिल की अथा गहराइयों से अस्सलाम वालेकुम पेश करता हूँ। सामने मोहतरम, माह मुबारक माह रमजान मुबारक की इन पुरनूर सातों में हस्बे मामूल अफ्तारी की इस नशरियात का आगाज अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक कलाम कलाम मजीद बुरहान रशीद की आयाते बय्यिनात से करते हैं और उसके बाद इंशाअल्लाह अज़ीज आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हस्बे मामूल प्रोग्राम की तरह मुजम्मल भाई नाशरी पेश करेंगे। मैं जितने भी हमारे देखने सुनने वाले नाजरीन कराम हैं उनसे गुजारिश करूंगा कि आप अहबाब ज्यादा से ज्यादा इस प्रोग्राम को आगे शेयर कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा अहबाब जो हैं वो प्रोग्राम की बरकत से मुस्तफीज हो सकें। अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक कलाम कलाम मजीद बुरहान रशीद की आयात बय्यिनात से आज के इस प्रोग्राम का आगाज करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीन जाऊ बिल-इफ्कि उस्बतुम मिनकुम ला तहसबूहु शर्रन लकुम बल हुवा खैरुन लकुम लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम मक्तसब मिनल इस्म वल्लज़ी तवल्ला किब्रहु मिनहुम लहु अज़ाबुन अज़ीम। लौला इज़ समिअतमूहु ज़न्नल मुअ्मिनून वल मुअ्मिनातु बिअन्फुसिहिम खैरन व क़ालू हाज़ा इफ्कुम मुबीन। लौला जाऊ अलैहि बिअरबअति शुहदा फ़इज़ लम यअतू बिश्शुहदाइ फ़उलाइका इंदल्लाहि हुमुल काज़िबून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। सामीन मोहतरम, अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक कलाम कलाम मजीद बुरहान रशीद से सूरह नूर की आयत नंबर 11, 12 और 13 जो मैंने ज़ियारत और तिलावत करने का शर्फ हासिल किया, आज की बिलालमा साहब ने मजीद इसमें एक थोड़ी सी आज के इस प्रोग्राम को खसूसियत बख्शी। मुझे हुक्म इरशाद फरमाया कि इन आयात के साथ इनका मुख्तसर सा जो तर्जमा है वो भी साथ पेश करना है। जो मैंने आयात बय्यिनात तिलावत की हैं सूरह नूर से, अभी उनका मुख्तसर सा तर्जमा जो है वो भी समाअत फरमा लीजिए। बेशक वो कि ये बड़ा बहुतान लाए हैं, तुम्ही में की एक जमात है, उसे अपने लिए बुरा ना समझो बल्कि वो तुम्हारे लिए बेहतर है। उनमें हर शख्स के लिए वो गुनाह है जो उसने कमाया और उनमें वो
जिसने सबसे बड़ा हिस्सा लिया उसके लिए बड़ा अजाब है। क्यों ना हुआ जब तुमने उसे सुना था कि मुसलमान मर्दों और मुसलमान औरतों ने अपनों पर नेक गुमान किया होता और कहते ये खुला बहतान है, उस पर 4 गवाह क्यों ना लाए। तो जब गवाह ना लाए तो वही अल्लाह के नजदीक झूठे हैं। और अगर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत तुम पर दुनिया और आखिरत में ना होती तो जिस चर्चे में तुम पड़े इस पर तुम्हें बड़ा अजाब पहुंचा। सूरह नूर की आयत नंबर 11, 12, 13 और 14 का ये मैंने तर्जमा यहाँ तक आपके गोशे गुवार किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में दुआ है आपने तर्जमा बयान फरमा दिया है। जी आपने तर्जमा बयान फरमा दिया। इंशाअल्लाह अभी किबला हाफिज मुजम्मिल साहब की नात सुनने के बाद इस पर थोड़ी सी चंद जुमले जो है वो मैं आपके गोश गुजार करूंगा। तो फिर इंशाअल्लाह हमारे मेहमान जो आलिम दीन हैं वो भी आ चुके हैं हमारे लाइन पर। तो अभी इंशाअल्लाह उस स्क्रीन पर कुछ ही देर बाद वो भी तशरीफ फरमा होंगे इंशाअल्लाह। जी माशाअल्लाह। सामने मोहतरम, अल्लाह रब्बुल आलमीन के फजल और उसकी तौफीक से खुदा का जिक्र करे और जिक्र मुस्तफा न करे, हमारे मुंह में हो ऐसी जुबान, खुदा ना करे। हमारे सुनने देखने वाले नाजरीन में मोहम्मद नवाज भाई हैं, नापोली से सलाम पेश कर रहे हैं। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। चौधरी नदीम अख्तर साहब हैं, दुआओं से नवाज रहे हैं, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। नवीद गोंदल साहब हैं, सलाम पेश कर रहे हैं। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाअल्लाह जनाब हमारे नईमी साहब हैं, गुलाम मुस्तफा नईमी साहब ऑस्ट्रिया से। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। हमारे अरशद वाजिद भाई हैं, सलाम पेश कर रहे हैं। जी किबला अरशद भाई वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। रफाकत अली साहब हैं, दुआओं से नवाज रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ये तमाम दुआएं जो आप हमारे लिए कर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में दुआएं इससे कई गुना बढ़ाकर आपके लिए भी कबूल हो हमारी तरफ से। हाफिज कासिम शहजाद राजा साहब हैं, दुआओं से नवाज रहे हैं। बहुत मेहरबानी, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, अल्लाह ताला इन मोहब्बतों को हमेशा कायम व दायम फरमाए। सामने मोहतरम, प्रोग्राम के हिस्से को आगे चलाते हुए नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए नहायत ही अदब से गुजारिश करूंगा। हमारे आज के मेहमान सना खान, मुल्क पाकिस्तान की बड़ी नामवर शख्सियत मेरे मोहतरम जनाब हाफिज मुजम्मल हुसैन चिश्ती साहब, आपसे गुजारिश करूंगा सबसे पहले तो आपको खुश आमदीद कहते हैं, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाए हैं। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे और इंशाअल्लाह अज़ीज बशर्ते जिंदगी अल्लाह ताला आपको भी हयाती अता फरमाए, लंबी सेहत वाली जिंदगी अता फरमाए। वक्तन फवक्तन आपके इस दर्द और सोच भरी आवाज से इंशाल्लाह हम सब मुस्तफीद होते रहेंगे। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हदिया इनात पेश फरमाने के लिए सामिन मोहतरम हमारे पाकिस्तान से हमारे भाई मुजम्मल हुसैन चिश्ती साहब, जनाब की बिला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा मशहूर किबला आप सब का और खुसूस आपकी पूरी टीम का, जिन्होंने इस बाबरकत महीने में इस इतनी बाबरकत ट्रांसमिशन का इनकाद किया। अल्लाह आप लोगों को सलामत रखे और ये सिलसिला इसी तरह आबाद रखे और शाद रखे, मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ें। आमीन। सल्लल्लाहु अलैहि या जनाब अमजद हमीद मोहसिन साहब का लिखा हुआ कलाम है और ये फर्स्ट टाइम मैं पढ़ रहा हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। जिस घड़ी जुल्फ को आका ने संवारा होगा, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जिस घड़ी जुल्फ को आका ने संवारा होगा, सुभान अल्लाह। इतना खुश रंग घटाओं का नजारा होगा, ये
कितना खुश रंग घटाओं का नजारा होगा, और जिसके दीदार के मुश्ताक मलक अपना की, सुभान अल्लाह, जिसके दीदार के मुश्ताक मलक अपना की, कितना होगा वो हसी, कितना वो प्यारा होगा, कितना होगा वो हसी, कितना वो प्यारा होगा, जिस घड़ी जुल्फ को आका ने सवारा होगा। माशाअल्लाह। ये याकूब नक्शबंदी साहब और आपकी नजर और जितने सुनने वाले हैं, हम इस अकीदे के उन सब की नजर ये शेर पकड़ रहा हूँ माशाअल्लाह, कि रिस्क की रखता नहीं आस किसी सुल्तान से, बेशक बेशक रिस्क की रखता नहीं आस किसी सुल्तान से, मेरा सरकार के लंगर पे गुजारा होगा, मेरा सरकार के लंगर पे गुजारा होगा, और मांद पड़ जाएगी तब दोनों जहां की किरणें, मांद पड़ जाएगी तब दोनों जहां की किरणें, कब तख्त पे बैठा वो जब आका हमारा होगा, तख्त पे बैठा वो जब आका हमारा होगा, और हश्र के रोज भी मोहसिन तो पड़ेगा नाते, बेशक हश्र के रोज भी मोहसिन तो पड़ेगा नाते, मुझको उम्मीद है आका का इशारा होगा, मुझको उम्मीद है आका का इशारा होगा, जिस घड़ी हश्र के रोज भी मोहसिन तो पड़ेगा नाते, हश्र के रोज भी मोहसिन तो पड़ेगा नाते,
مجھ کو امید ہے آقا کا اشارہ ہوگا، جس کڑے زلف کو آقا نے سوارا ہوگا، کتنا خوش رنگ گھٹاؤں کا نظارہ ہوگا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ مزمل بھائی، بہت خوبصورت۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ان محبتوں کو ہمیشہ قائم و دائم فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ سامعین محترم، کیا خوبصورت انداز تھا کہ حشر کے روز بھی محسن تو پڑے گا نعتیں، مجھ کو امید ہے آقا کا اشارہ ہوگا۔ کیا خوبصورت کلام ہے۔ اللہ رب العالمین آپ کی محبتوں کو بھی سلامت رکھے۔ بہت بہت مہربانی، آپ کا شکریہ، آج آپ نے ہمیں تھوڑا سا وقت دیا۔ اللہ تعالیٰ ان گھڑیوں کو سلامت رکھے، اور تمام دیکھنے سننے والے ناظرین کرام کی طرف سے آپ کو بہت بہت دعائیں۔ وہ سمیٹتے ہوئے انشاءاللہ العزیز آنے والے پھر وقت کے لیے اس امید کے ساتھ ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں۔ آپ نے بہت مہربانی فرمائی، شفقت فرمائی، اللہ تعالیٰ آپ کی محبتوں کو سلامت رکھے۔ بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا، اللہ تعالیٰ ان محبتوں کو سلامت رکھے۔ بہت شکریہ بیٹا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت اچھا پڑھا بچے نے، اللہ تعالیٰ سلامتی عطا فرمائے۔ جی آمین۔ سامعین محترم، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ ناز شریف کے بعد ہمارا آج کا یہ جو پروگرام ہے حسب معمول، آپ کے علم ہے اسکرین پہ بھی چل رہا ہے۔ ہمارے آج کے مہمان عالم دین، بڑی ہی خوبصورت شخصیت، میری مراد حضرت علامہ مولانا پروفیسر ڈاکٹر رضا المصطفیٰ قادری صاحب پاکستان سے اس وقت آپ سکرین پہ جلوہ فرما ہیں۔ ہم تمام احباب دیکھنے سننے والے کہ بلا علامہ صاحب کی آمد پر آپ کو علامہ صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا بہت شکریہ، علامہ کا شکریہ۔ یہاں پر نقش بندی، چشتی، قادری، ساری طریقت کے پھول گلدستہ سجا دیا علامہ صاحب نے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ آپ تھوڑا سا یہ جی کیمرہ تھوڑا سا ٹھیک کر لیں، ابھی تقریباً وہ لیول پہ نہیں آ رہا تھا جی، اب ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ۔ تو انشاءاللہ سامعین محترم، ہمارے آج کے مہمان عالم دین حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر پروفیسر ضیاء المصطفیٰ قادری صاحب پاکستان سے، اور آج کا ہمارا چونکہ موضوع جو ہے وہ بھی بہت اچھا ہے اور وقت کی بڑی اہم ضرورت ہے، تاکہ ہمیں اس سے بھی بڑی، آج ہم سوشل میڈیا پر کو استعمال تو کرتے ہیں، آج ہم نے اسی پر ہی گفتگو کرنی ہے علامہ صاحب کے ساتھ، اور ہمارا آج کا جو موضوع ہے وہ بھی یہی ہے، دور حاضر میں سوشل میڈیا کا مثبت اور منفی کردار۔ تو سامعین محترم، ہمارے آج کے یہ جو مہمان ہیں میرے بڑے ہی قابل احترام ہیں، مجھ سے ہر لحاظ سے سینئر ہیں، اللہ رب العالمین ان کی محبتوں کو بھی سلامت رکھے۔ بڑی شفقت فرمائی انہوں نے، وقت عنایت کیا، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ اور قبلہ علامہ محمد یعقوب نقشبندی صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سلامت رکھے، اور جتنے بھی ہمارے دیکھنے سننے والے احباب تھے ان کی دعائیں وہ کر رہے تھے۔ ہمارے خالد لنگڑیال بھائی ہیں ماشاءاللہ، وہ بھی دعاؤں سے نواز رہے تھے، اور ان کے ساتھ ساتھ ہمارے مرزا ارسلان بیگ ہیں، وہ بھی دعاؤں سے نواز رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ان محبتوں کو سلامت رکھے۔ وحید اشرف بھائی ہیں، وہ بھی دعاؤں سے نواز رہے ہیں۔ ہمارے امریکہ سے، نیو یارک سے ہمارے وہ روزانہ کے ہمارے دیکھنے والے ساتھی ہیں، وہ بھی سلام پیش کر رہے تھے، افلاح وبرکاتہ۔ جتنے بھی ہمارے سامعین و ناظرین کرام ہیں، تمام احباب کو محبتوں کا بہت شکریہ جناب۔ اب میں پروگرام کو آگے چلانے کے لیے نہایت ہی ادب سے گزارش کروں گا جناب علامہ محمد یعقوب نقشبندی صاحب اور علامہ رضا المصطفیٰ صاحب، آپ کی محبتوں کا شکریہ۔ مجھے اجازت دیجیے، میں اب پس پردہ بیٹھ کر پروگرام کی ماشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ علامہ صاحب کیا حال ہے آپ کے؟ خیریت سے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی اللہ کا شکر ہے، الحمدللہ۔ ماشاءاللہ، آج آپ کو ہم اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ کی تشریف آوری کا شکریہ، ٹائم دینے کا شکریہ۔ تو آپ کے لیے موضوع جو ہے وہ بڑا اہم ترین موضوع ہے، تو انشاءاللہ موضوع پر آنے سے پہلے
क़िबला अल्लामा अब्दुर रहमान जमाती साहब ने कुरान करीम की 2-3 आयात तय्यबात पढ़ी थी। तो आज सुबह की सहरी नशरियात में भी हमने उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का कुछ तज़किरा किया था। तो ये आयत तय्यबात जो आज बिलखसूस तिलावत की गई, ये भी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से वो गवाही है कि जो उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की पाकीज़गी की, तहारत की, उनके बेऐब होने की गवाही जो है वो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में बयान फरमाई। और उसके साथ अल्लामा साहब, आप तो माशाअल्लाह समझते ही हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक असूल भी साथ में बयान कर दिया। असूल क्या बयान कर दिया कि लौला जाऊ अलैहि बिअरबाअति शुहदा, कि अगर तुमने कुछ देखा था तो उस पर 4 गवाह क्यों नहीं लेके आए। ये वो असूल है जो पूरी उम्मत के लिए ता दमे आखिर क़यामत तक के लिए असूल ज़ाब्ता वज़ा कर दिया गया कि तुम जब भी कभी जिंदगी में किसी पर शकूक व शुबहात तुम्हारे दिल में आ जाएं तो उनको नशर नहीं करना, उस वक्त तक नशर नहीं करना जब तक तुम शरी गवाहियां ना ले आओ। हाँ, ये हो सकता है, यानी ये उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में तो बदगुमानी भी कुफर है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी गवाही कुरान करीम में अनाज फरमा दी। लेकिन उम्मत के लिए एक यहाँ पे एक छोटा सा मसला जो मेरे ज़हन में इस वक्त घूम रहा है कि ये होता है कि कई बार किसी बंदे को हम ऐबदार तो देखते हैं लेकिन हमारे पास गवाह नहीं होता। तो अब हमें करना क्या है ऐसे मौके पर? ऐसे मौके पर उसको जाती तौर पर वार्निंग देनी चाहिए कि भाई तेरी सिमत दुरुस्त नजर नहीं आ रही, तेरा रास्ता गलत है, तो इसलिए इस रास्ते से रुक जा, इस रास्ते से बाज आ जा। या उसके किसी जुम्मेदार शख्स से उसकी बात की जा सकती है कि मैं कुछ इसमें खामियां देख रहा हूं, तो आप इसको समझा दें। इस तरह का, यानी हमारे यहाँ ये कल्चर बन चुका है लामा साहब कि हम इधर से हमारे जहन में किसी के बारे में बदगुमानी आई, उधर पूरे शहर में डंडोरा पीट दिया। यही वो वबा थी जिसका अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी लारैब किताब कुरान करीम में उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा की सफाई बयान करते हुए उम्मत को एक सबक भी दिया कि तुम्हें हमेशा इसी असूल पर कारबंद रहना है, इसी असूल को अपनाना है कि उस वक्त तक किसी के ऐब को नशर ना करो जब तक तुम शरी गवाहियां न ले आओ। तो फिर ये किस तरह हो सकता है कि उम्मत की बेहतरीन माँ, जिसको कुरान कहे कि ये मोमिनों की माएँ हैं, जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से पर्दा फरमा जाने के बाद निकाह की इजाजत ना हो, वो ऐसी पाकीज़ा खवातीन के बारे में, उन अपनी माओं के बारे में, कोई किसी की बुरी माँ भी हो तो नऊज़ुबिल्लाह को भी अपनी माँ के बारे में कोई बुरा लफ्ज नहीं कहता। तो वो तो कायनात की पाकीज़ा हस्तियां जिनकी गवाही अल्लाह का कुरान दे रहा है। तो इसलिए उम्मत के लिए मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ, किसी खास फर्द या ग्रोह के लिए नहीं, उम्मत के लिए मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि अपनी माओं के बारे में पाकीज़ा तरीन अकीदा रखिए, वही अकीदा रखिए जो अल्लाह के कुरान ने बयान किया है। उसके अलावा किसी दूसरे नजरिए, किसी सोच पर, किसी अंदाजे पर मत जाइए या अपने दिल के गुमानों पर मत जाइए, क्योंकि बहुत सारे गुमान जो हैं वो गुनाह होते हैं। तो इसलिए अपने आप को गुनाहों की दलदल से महफूज रखते हुए अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल कीजिए। तो अभी हम अपने उन्वान मौजू की तरफ आते हैं कि बड़ा अल्लामा साहब हमारे साथ शामिल हैं, शामिल गुफ्तगू हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये उनकी बारगाह में अल्लामा रज़ाउल मुस्तफ़ा साहब माशाअल्लाह ये एक बेहतरीन आलिम दीन भी हैं, उसके साथ साथ माशाअल्लाह एक दुनियावी एतबार से स्कूल के शोबा से भी वाबस्ता हैं। तो इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने इल्मी एतबार से भी मजबूती अता फरमाई, PhD होल्डर हैं, जिसके सबब से इनको डॉक्टर भी कहा जाता है। तो यानी PhD डॉक्टरेट ही डिग्री होती है। तो इसलिए माशाअल्लाह इल्मी एतबार से अल्लाह ताला ने और रूहानी एतबार से भी बहुत सी बरकतों से मालामाल फरमाया। तो अल्लामा साहब, मैं चाहता हूँ कि आप पहले अपनी तमहीदी गुफ्तगू अर्शाद फरमाएं कि हमें इस दौर में सोशल मीडिया का इस्तेमाल किस तरह से करना चाहिए।
اس بارے میں جو بھی آپ کی تجاویز ہیں، جو رائے ہے، جو بات آپ کرنا چاہتے ہیں. پھر کچھ سوالات اگر ہوئے تو انشاءاللہ وہ سوالات آپ کے سامنے لے آؤں گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاۃ والسلام علی رسول کریم. آپ کا بہت شکریہ. پہلے نمبر پر تو علامہ یعقوب صاحب اور مجھ سے قبل جو آپ نے بڑی تمہیدی گفتگو کی ہے ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں، اس میں ہر دو جہاز سے ایک تو سیدہ عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ کی شان بیان ہوئی ہے، دوسرا ہمارے موضوع سے بھی اس کا تعلق تھا. معاشرتی اصلاح کی اور اخلاقی اقدار کی ترویج اور اشاعت کے لیے آپ نے رہنما اصول بیان فرمائے ہیں، اور یقیناً یہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پاکیزہ کردار ہے. قرآن پاک کی آیات بینات کی ان پر گواہی ہے. سبحان ان اللہ. اصول اور ان قرآنی احکامات پر اگر تدبر کیا جائے، تفکر کیا جائے اور عمل کیا جائے تو معاشرے کو بے شمار خیر مل سکتی ہے، بے شمار مل سکتی ہیں، فیض مل سکتا ہے. تو ہماری گفتگو چونکہ سوشل میڈیا کے متعلق ہے، اور میں اس وقت سورہ حجرات 26ویں پارے میں ہے. یہاں سے کچھ آیات سوشل میڈیا کے متعلق ہم اس سے احاطہ تو نہیں کریں گے، تھوڑا سا جو موضوع سے متعلق جتنا ہو سکا ہم انشاءاللہ اپنے وقت کے اندر اندر کوشش کریں گے اس کو بیان کرنے کی انشاءاللہ. پاک نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. سورہ حجرات کے اندر آپ کو تو پتہ ہی ہے. اور اللہ پاک نے فرمایا کہ اے ایمان والو، اگر تمہارے پاس کوئی فاسق خبر لے کر آئے تو اس کی تصدیق کر لو، تحقیق کر لو. فتبینوا، اچھی طرح تحقیق کرو. ٹھیک ہے. تو سوشل میڈیا کا ایک فائدہ تو یہ ہے کہ دوریاں ختم ہو گئی ہیں، اور ایک ٹچ اور ایک کلک سے ہزاروں لاکھوں میل کا جو فاصلہ تھا وہ طے ہو جاتا ہے. آپ اس وقت اٹلی میں ہیں، میں پاکستان میں ہوں، لیکن جو معلومات کا دریا انگلیوں کے پوروں کے نیچے بہہ رہا ہے اور انوانٹیڈ انفارمیشن مل رہی ہے، انڈیزائرڈ انفارمیشن مل رہی ہے، ایسی معلومات جس کو جو میری ضرورت ہی نہیں ہے، اور ایسی معلومات کی بمباری ہو رہی ہے میرے ذہن پر، لوگوں کے قلوب اور اذہان پر، اور لوگوں کو پتہ نہیں ہے خیر اس میں کیا ہے، شر کیا ہے، اور یہ جو بات یہ جو مجھ تک آ رہی ہے اس کے اندر حقیقت کتنی ہے، اس کے اندر درستی کتنی ہے. تو اس میں اللہ پاک کے حکم کے مطابق پہلے تو ہمیں تصدیق تحقیق کرنی چاہیے پہلی. اور بدقسمتی سے ہم دیکھیں تو سوشل میڈیا کا جو سوشل میڈیا یوزر ہیں، ان پر کوئی خبر پہنچتی ہے تو ان کی بات فوراً ہوتی ہے کہ اس کو بریک کریں، زیادہ زیادہ واٹس ایپ گروپ شیئر کریں، زیادہ زیادہ اس کو فیس بک پہ نشر کریں، اور اس میں چاہے کسی کی عزت کی دھجیاں اڑتی ہیں تو اڑ جائیں، کسی کا کردار پہ دھبے لگتے ہیں تو لگ جائیں، کوئی بے عزت ہوتا ہے تو ہو جائے، کسی کا مالی نقصان ہوتا ہے تو ہو جائے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے کہ پہلے تحقیق کر لو. اور ہم نے دیکھا ہے کہ تحقیق کرنے پر بعض اوقات بات خلاف واقعہ نکلتی ہے. بہت ساری مثالیں ہوں گی، میرا اس پر ٹائم نہیں ہے. تو یہ پہلا اصول جو قرآن پاک نے بیان فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ خبر کی تحقیق کر لو. میڈیا کا ایک فائدہ یہ ہوا ہے کہ صارفین، ناظرین تک وہ خبریں پہنچی ہیں جو الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا نشر نہیں کرتا. آپ نے دیکھا ہوگا کشمیری مسلمانوں پر جو ظلم و ستم ہوا، برما کے مسلمانوں پر جو ظلم و ستم ہوا، عموماً بڑے میڈیا پر وہ نشر نہیں ہوا، لیکن سوشل میڈیا کے تھرو ہم تک ہوا. ٹھیک ہے. تو اس لحاظ سے تو یہ ایک اچھی بات ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا اب آگے ارشاد سنیں، سورہ حجرات ہی ہے، آیت نمبر 11 ہے. اللہ پاک نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم. کہ اے ایمان والو، ایک قوم دوسری قوم کا مذاق نہ اڑائے. عسى ان یکونوا خیرا منہم،
हो सकता है कि वो कौम उनसे बेहतर हो। सही। अब देखें सोशल मीडिया पर ये जो है कबायली असबियत जी, पाकिस्तानी असबियत, उसका प्रचार हो रहा है, पठानों का मजाक उड़ाया जाता है, सिखों का मजाक उड़ाया जाता है, मुख्तलिफ कौमों का मजाक उड़ाया जाता है, मुख्तलिफ खानदानों का मजाक उड़ाया जाता है। हमारे सोशल मीडिया के यूजर असातिज़ा की हर मुआशरे में इज्जत है, टीचर्स की बड़ी तकदीर, आपके इटली में बड़ी इज्जत है, यूरोप में बड़ी इज्जत है, लेकिन एक लतीफा, एक जोक जो आप मजाक अपने टीचर का, अपने उस्ताद का उड़ाते हैं, एक लतीफा शेयर करते हैं सोशल मीडिया पर, वो करोड़ों लोगों तक पहुंचता है और असातिज़ा की कितनी इंसल्ट होती है। बिलखसूस मजहबी लोगों का, मौलवियों का मजाक उड़ाया जाता है और पता नहीं किस किस अंदाज से मजाक उड़ाया जाता है। ठीक है, यानी कोई शोबा भी, अलामा साहब अगर इसमें ऐड करूं कि कोई शोबा भी महफूज नहीं है, सियासतदान उसका शिकार, मजहबी तबका उसका शिकार, इसी तरह से समाजी, माशी, ग्रोही, कबायली, हर एक जो है इसका शिकार नजर आता है। बेशक इसमें कोई शक नहीं। औरतों के लतीफे बनाए जाते हैं, औरतें हमारे मुआशरे का हिस्सा है, हमारी माँ है, हमारी बीवी है, हमारी बहन है। ठीक है, तो ये अल्लाह पाक के हुक्म की कितनी सराहतन खिलाफ वर्जी हो रही है कि हम किस तरह तमस्कुर उड़ाते हैं, किस तरह मजाक उड़ाते हैं। और फरमाया वला तलमिजु अनफुसकुम वला तनाबदु बिल अलकाब, के एक दूसरे के उल्टे सीधे नाम ना डालो, एक दूसरे को उल्टे सीधे अलकाब से मुलक्कब ना करो। ठीक है जी जी। अब देखें, ये जो सियासी वर्कर्स हैं हर जमात के, बिला तफरीक, इसमें किसी की कोई तखसीस नहीं है और मजहबी जमातों की भी कोई तखसीस नहीं है। ठीक है, सारे लोग जब असबियत का शिकार होते हैं और अफरातो तफरीत में है, इसमें हम या तो अपने लीडरों को फरिश्ता मानते हैं और पराए लीडर को हम शैतान मानते हैं, इंसान तो नहीं मानते कम अज कम। बिल्कुल, यानी हम गुलूब का और इंतहा दर्जे पर चले जाते हैं। ठीक है, जिससे मोहब्बत है तो उसके पसीने से भी हमें खुशबू आती है और जिससे नफरत है तो उसकी खुशबू से भी हमें बदबू आती है। ठीक है, तो ये बिल्कुल गैर संजीदा रवैया है, गैर इल्मी रवैया है और हमें ये समझना चाहिए कि बिल आखिर इंसान है, जो कुछ भी है, हमारा लीडर है, हमारा पीर है, हमारा कायद है, हमारा शेख है, जो कुछ भी है वो इंसान है और बशरी तकाजे उसके साथ लगे हुए हैं। जिस तरह एक बशर को गुस्सा आता है, नींद आती है, उसे बशरी जो अवारजात हैं, बशरी तकाजे उसके साथ लायक होते हैं, हमारे लीडर के साथ भी है। गलती वो भी कर सकता है, खता का सुदूर उससे भी हो सकता है। तो बिला वजह अपनी गलतियों का, अपने की गलतियों का दिफा करना, उन्हें डिफेंड करना, ये मजाज इल्मी नहीं है, ये मजाज दुरुस्त नहीं है और कुरान पाक के उसूलों के खिलाफ है। तो ये सबसे पहले हमें समझना चाहिए कि अफरात और तफरीज से निकल आए, यानी दुश्मनी करनी है तो इंतहा दर्जे की करनी है, मोहब्बत करनी है तो इंतहा दर्जे की करनी है। तो ये कुरान पाक ने गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन का जो मिजाज बताया है कि नसारा ने ईसा से मोहब्बत की, ईसा अलैहिस्सलाम से, तो इब्नुल्लाह बना दिया अल्लाह, और यहूद ने अदावत जो उनको अल्लाह का नबी, जो उनका जायद मकाम था, जिसका वो हक रखते थे, उनको नबी भी ना माना। ठीक है, तो ये पाक के उसूल बता रहे हैं कि ये मजाज इल्मी नहीं है, ये मजाज दुरुस्त नहीं है, एक दूसरे को बुरे नामों के साथ पुकारना। और यहाँ पर अल्लामा साहब मैं एक बात अर्ज कर दूं, सोशल मीडिया यूजर जो हैं बिलखसूस मसलक की लड़ाई में, मजहबी लड़ाई में अपने मुखालिफ फिरके के उलमा की तस्वीरों को एडिट करके, हमने देखा जानवरों उनका वो धाड़ लगाया गया, पीछे कुत्ता लगा हुआ और आगे किसी मौलाना साहब की या सियासी लीडर की तस्वीर लगाई हुई है। ठीक है, जानवरों, खिंजीर और पता नहीं क्या क्या कुछ उनको कहा जाता है। ठीक है, और सही बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुसला करने की, यानी जंग में भी, आज गज़वा बदर हुआ है, जंग हुई है, फुरकान है, तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने दुश्मन के भी कान काटने, नाक काटने, चेहरा बिगाड़ने से मना फरमाया था। ठीक है,
दुश्मन तो दूर की बात है, हमारे दीन ने जानवरों के साथ भी ये सलूक करने से मना फरमाया है। तो ये मुसलमानों को जब इस हालत में देखते हैं हम सोशल मीडिया पर कि वो अपने से जरा मुख्तलिफ नजरिया रखने वाले, अपने से जरा मुख्तलिफ सोच रखने वाले, उनका सोशल मीडिया पर किस तरह इज्जत की धज्जियां उड़ाते हैं, किस तरह उनके बयान को एडिट किया जाता है, माँ कबल माँ बाद का लिहाज किए बगैर वीडियो को एडिट कर दिया जाता है, डबिंग की जाती है, क्या क्या आप मुझसे ज्यादा ये सुन रहे होंगे और जो सोशल मीडिया यूजर हैं वो जानते हैं कि ये किस किस अंदाज से हम कुरान और सुन्नत से अमली तौर पर दूर हैं। अल्लामा साहब, आपने आयत करीमा तिलावत की कि जब कोई खबर लेकर आए कोई उसकी तस्दीक कर लिया करो। तो यहाँ पर एक सवाल ये जहन में आता है कि सोशल मीडिया पर खबर तो आ गई, अब मेरा जी चाहता है कि मैं इसको जल्दी से शेयर करके तो लोगों तक मालूमात पहुंचा दूं। तो इसमें हमें क्या हिकमत अमली अपनानी चाहिए कि खबर लोगों तक कितनी इंतजार के बाद या किस तरह से पहुंचाई जाए ताकि यकीन हो जाए या इस तरह की कोई कफियत बन जाए? आपने बहुत अच्छा सवाल किया। आप देखें, खबर मुख्तलिफ शोबों से हो सकती है, हो सकता है दीनी खबर हो या सियासी खबर हो या किसी भी शोबा जिंदगी से ताल्लुक खबर हो, मेडिकल की खबर हो सकती है, सियासी खबर हो सकती है। तो हर शोबे के जो मुसल्लमा असल माहिरीन हैं, मुस्तनद अथॉरिटीज हैं, ठीक है, जिनकी अथेंटिसिटी पर सबका एतमाद है, उन पर बात पहुंचानी चाहिए। मसलन दीन की बात है, कोई आपका मसलन मैसेज पहुंचता है जी कज़ाए उम्री का तरीका आप 10 बंदों को बताएंगे तो जन्नत वाजिब हो जाएगी। रमजान के आने की खबर आप 10 बंदों तक देंगे तो जन्नत आप पर वाजिब होगी। अब ये दीनी खबर आई है आप तक, सही, तो आपका हक बनता है कि मुस्तनद उलमा के पास आए, जी ये मैसेज है मेरे पास किया, वाकई इसकी इतनी हैसियत है, हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस तरह का कोई फरमान फरमाया है। अब दीन की खबर आई है तो दीन के माहिरीन के पास लेकर जाएं, ठीक है। सही, सियासी खबर आई है तो आप सियासतदानों के जिसके मुताल्लिक है उनसे पूछें। मसलन इमरान खान से मुताल्लिक है या नवाज शरीफ के मुताल्लिक है तो उनसे राब्ता किया जा सकता है सोशल मीडिया पर, उनके ऑफिशियल पेजेस बने हुए हैं, भाई ये आपके मुताल्लिक ये खबर गर्दिश कर रही है, इसमें कितनी हकीकत है, कितना अफसाना है, ठीक है। तो ये बड़ा सिंपल सा उसूल है और जब आप थोड़ी सी कोशिश करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, चंद मिनट में तहकीक हो जाएगी कि ये वाकई। अगर किसी ने नुस्खा बताया तो हकीम की तरफ रजू किया जाएगा, अगर कोई मेडिसिन बताई है तो डॉक्टर की तरफ रजू किया जाएगा। किसी तरह से कोई इल्मी दीनी मजहबी बात आई है तो मजहब की तरफ उसको भेजा जाएगा। अगर सियासी बात आई है तो सियासतदानों की तरफ रजू किया जाएगा या उनके तर्जमानों की तरफ या उनके जो बयान जारी करते हैं उनकी तरफ, पॉलिसी मेकर जो होते हैं उनकी तरफ उसको भेजा जाएगा। जी बिल्कुल, माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात आपने कही। मैं ये आपके वसातत से अपने सामीन नाजरीन तक ये पैगाम पहुंचाना चाहता हूं कि इस बात को हमेशा अपने जहन में रखा करें कि जिस शोबे से मुतल्लक, अलामा साहब चूंकि सोशल मीडिया का मैं इस्तेमाल करता हूं, आप तो जानते ही हैं, कई बार कोई हदीस ऐसी बयान हो जाती है सोशल मीडिया पर कि जहन में डाउट आ जाता है कि पता नहीं ये पढ़ी तो नहीं कहीं पे, तो फिर मैं जब तक तस्दीक नहीं कर लेता किसी जुम्मेदार जराए से, उस वक्त तक उसके बारे में मैं गौर ही नहीं करता कि यह हदीस है क्या है। जब तस्दीक हो जाए तो फिर उसके बाद तो यही असूल अपनाना चाहिए। माशाल्लाह जी, आप लिखते हैं माशाल्लाह, बहुत अच्छे ब्लॉगर हैं, आपकी पोस्टें से हम भी फैज़याब होते हैं, लिखते भी हैं। अल्लाह ताला ने आपको तहरीर तकरीर दोनों जिहाद से माला माल किया है, बड़ा अच्छा आपका अंदाज है, होना भी यही चाहिए। जितने भी सुन रहे हैं देख रहे हैं सबको यही उसूल अपनाना चाहिए। जब तक काबिल मोतमद जराए से उसका पता ना चल जाए उस वक्त तक आगे नशर नहीं करनी चाहिए। और हदीस पाक है, मैं आपके तवस्सुस से हदीस पाक सुना दूं अपने व्यूअर्स को। अल्लाह के प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम का इरशाद है, मन काज़िबा अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु फिन्नार। फरमाया कि जो बंदा मेरी तरफ जानबूझकर झूठ मंसूब करे वो अपना ठिकाना जहन्नुम में बना ले, ठीक है। वही बड़ी हम देखें सोशल मीडिया पर इतनी ज्यादा हदीसों की बहुतात है और मुहद्दिसीन ने एक बड़ा उसूल बयान किया है
کہ وہ روایت جو عقل سلیم کے تقاضوں کے خلاف ہو اور جس میں معمولی عمل پر بے انتہا اجر و ثواب بیان کیا گیا ہو، وہ اکثر وضع ہوتی ہے، یعنی اپنی طرف سے کی گئی ہے اور جھوٹ ہوتا ہے اس میں. تو ڈرنا چاہیے، بچنا چاہیے. اور سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ تعالی وسلم کی حدیث کی بھرپور طریقے سے لوگ فروغ دے رہے ہیں، اور حضرت علی المرتضیٰ کے اقوال پتہ نہیں وہ ان کی استنادی حیثیت کیا ہے، اتنے زیادہ حضرت علی المرتضیٰ کے اقوال شیئر کیے جاتے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ حضرت علی المرتضیٰ کے اتنے زیادہ اقوال، آپ نے بھی دیکھا ہوگا بہت زیادہ میسیجز آتے ہیں اور نیچے حوالہ معتبر ذرائع سے ہمارے پاس اتنے ان کے اقوال نہیں پہنچے جتنے بیان کیے جاتے ہیں. جی بے شک. یہ بہت زیادہ علامہ صاحب ایک سوال آ گیا دوران گفتگو، چونکہ ہم سوال بھی لے لیتے ہیں جب کوئی سوال آ جاتا ہے. آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے؟ جی لاؤڈ سپیکر میں نعت یا تلاوت کر سکتی ہے، پلیز بتا دیں. اور عورت کے بارے میں؟ ہاں بھائی، ہمارے علماء نے تو عورت کی آواز کا بھی پردہ رکھا ہے. عورت جی اس سلسلہ میں ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت بڑی تھی، بڑی میں نے بہت پرانی ہے لیکن مجھے اس کا خلاصہ ذہن میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے باہر، اپنے گھر کے حجرہ مبارک کے باہر نکلے، غالباً حجرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا. تو اندر سے قرآن پڑھنے کی خود محسوس کیا کہ قرآن پڑھنے کی آواز باہر آ رہی ہے ام المومنین کی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ کون سی جگہ سے آواز آ رہی ہے، تو دیکھا کہ ایک دیوار میں قدرے سوراخ تھا، تو آپ نے اس سوراخ کو بند کر دیا. تو آواز کے بارے میں تو یعنی شرعی اعتبار سے یہی ہے کہ عورت کی آواز کو نہیں سنا جا سکتا. اب اگر یہاں پہ سوال پیدا ہو جاتا ہے تو لوگ اتنا سنتے ہیں، تو لوگ سیلموں میں بھی اتنے ہی زیادہ ہیں، لوگ جوئے پہ کے اڈوں پہ بھی بہت زیادہ ہیں، برائی کے ہر ٹھکانے پہ بہت بڑی تعداد ہے لوگوں کی. تو ان کی وجہ سے نہ جوا جائز ہو سکتا ہے، نہ کوئی سینما یا کنجر خانہ جائز ہو سکتا ہے. اسی طرح یہ بھی شرعی طور پر جائز نہیں ہو سکتا. اگر کوئی سنتا ہے تو اپنے کیے کا خود ذمہ دار ہے. علامہ صاحب اس میں کوئی ایڈ کرنا چاہیں؟ آپ کی بات کو میں تھوڑا سا ایڈ کر دوں. دیکھیں حضور نبی پاک علیہ السلام کے اسوہ حسنہ سے بھی ہمیں یہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ قرآن پاک کا شوق صحابیات کو بھی تھا، لیکن حضور علیہ السلام کے زمانہ میں ایک مثال بھی نہیں ملتی کہ کسی خوش الہان قاریہ نے باواز بلند قرآن پڑھا اور دوسرے صحابہ سن رہے ہوں، کوئی گیدرنگ ہوئی ہو، کوئی اجتماع ہوا، کوئی مجمع لگا ہو. بلکہ صحابیات تو صحابہ سے سنتی تھی. حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن پاک کے بڑے زبردست قاری تھے، ان کی قرات پر جمع کیا تھا. تو یہ اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوں. سورہ لقمان کی آیت نمبر 6 سوشل میڈیا کے متعلق کی ہے. جی وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، کہ لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو لہو الحدیث، یہ پوری ایک اصطلاح ہے جی، تاکہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے دور کریں، بغیر علم، بغیر علم کے. جی، لہو الحدیث کی تعریف میں مفسرین نے یہی فرمایا کہ ہر وہ بات جو بندے کو راہ حق سے دور کرے، وہ چاہے ٹک ٹاک کی وہ نیم برہنہ عورتیں ہوں، یا ہر وہ ایک ریسرچ ہوئی ہے رمضان شریف میں مسلمان جو ہیں روزے دار، پاکستانی روزے دار، یہ یوٹیوب پہ زیادہ سٹیج ڈرامے اور وہ جو گانے وغیرہ ہیں یہ زیادہ سرچ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ریسرچ میں ابھی پڑھ رہا تھا گوگل پر کہ پاکستانی رمضان المبارک میں یوٹیوب پر یہ زیادہ سٹیج ڈرامے اور اس طرح کے جو ہے نا وہ گانے وغیرہ یہ زیادہ سرچ کرتے ہیں. تو یہ آیت پاک سورہ لقمان کی آیت نمبر 6 میں نے پڑھی ہے کہ لہو الحدیث لیضل عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے روکے. اب دیکھیں لوگوں نے یہ ذہن بنایا ہوا ہے کہ جو روزہ وقت گزارنا ہے، تو وقت تو بھائی نیکی کر کے بھی گزر جاتا ہے، وقت گناہ کر کے بھی گزر جاتا ہے. یہ رمضان شریف گزرے گا تو لوگوں کو پتا چلے گا کہ کسی نے ریکارڈ بنایا ہوگا تلاوت قرآن کا، کسی نے زیادہ سٹیج ڈرامے دیکھنے کا ریکارڈ بنایا ہوگا. ٹھیک ہے، تو اپنا اپنا اعمال نامہ ہے، اپنا اپنا مقدر ہے، اپنا اپنا نصیب ہے. تو کوشش کریں کہ یہ جو وقت ہے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک بات مجھے یاد آ گئی. کسی نے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ
आओ जरा गपशप लगाएं। तो उन्होंने फरमाया जरा सूरज को ठहरा लो तो गपशप लगा लेते हैं। तो उसने कहा जी सूरज तो नहीं रोक सकता। तो आपने फरमाया वक्त नहीं रोक सकता, तो वक्त ही जो है यही इसी बुनियाद पर मेरी आखिरत का फैसला होगा, इस वक्त को मैंने किस तरह गुजारा। ठीक है, और याद रखें लामा साहब, ये रमजान शरीफ की एक एक घड़ी जो है ना, ये बड़ा नफीस जोहर है। और ये वक्त ना तो फ्रीज किया जा सकता है कि भी मैंने आज का दिन, आज का रोजा इस्तेमाल नहीं करना, मैं इसको फ्रीजर में रख दूं, कल निकाल के इस्तेमाल कर लूंगा। वक्त तो गुजर रहा है, वक्त जो जिंदगी है ही वक्त है। ठीक है, जो सांसें आ रही हैं यही वक्त है। इस वक्त को हम खैर के कामों में, तामीरी कामों में इस्तेमाल कर दें, अगर सोशल मीडिया पर भी हम इस्तेमाल कर दें, अच्छा काम इस्तेमाल कर दें, तो ये वक्त हमारे आखिरत की समझे कि अबदी सुरखरुई का जरिया बन जाएगा। मुझे बात याद आ गई हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक की। वो फरमाते थे वो बंदा बड़ा खुश नसीब है जो दुनिया से चला जाए उसकी नेकी उसको जिंदा रखे। ठीक है, अल्लाह, दुनिया से चला जाए उसकी नेकी उसको जिंदा रखे, और वो बड़ा बदनसीब इंसान है जो दुनिया से चला जाए उसका गुनाह उसको बाकी रखे। तो सोशल मीडिया पर, टिकटॉक पे, यूट्यूब पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे ये जो उल्टे सीधे वाहियात वीडियो शेयर कर रहे हैं, गुनाह जारिया शेयर कर रहे हैं। आप तो मर गए, कई लोग ऐसे हैं जो दुनिया से चले गए लेकिन उनके वो जो हैं चल रहे हैं, आईडी चल रही है उनकी, और वो गुनाह जारिया छोड़ के गए हैं। ठीक है, तो कोशिश करें ये लाह वल हदीस जो है, कुरान पाक जो कहता है वज़य्यन शैतान लहू आमालहुम, शैतान उनके अमाल मुज़य्यन कर देता है, गुनाह अच्छा बना के पेश करता है, बुरी चीज को जहर की शहद दिखाकर पेश करता है, खजां को बहार बना के पेश करता है। तो ये हकीकतन ये शराब है, ये अंधेरा है, ये सवेरा नहीं है, ये जुल्मत है, ये ज़िया नहीं है। तो मेरे भाइयों कोशिश करें। जी, अगले सवाल की तरफ बढ़ने से पहले रामा साहब, एक हमारे मोहतरम गुलाम मुर्तजा साहब हैं, वो ये कह रहे हैं कि मोबाइल में देखकर, उनका मतलब ये है कि मोबाइल को खोलकर उसको देखकर कुरान पढ़ना जायज है बगैर वुजू के। इस बारे में आप कुछ इरशाद फरमा दें। जी, मेरी तहकीक के मुताबिक जायज है, इसमें कोई हरज नहीं है, क्योंकि मोबाइल फोन पर जो कुरान पाक होता है वो रेज की शक्ल में होता है। वो एक पूरा सिस्टम है जो इसको एक मुतशक्कल करके बनाता है। वो इसका हुक्म वो सहीफा कुरान वाला नहीं है कि उसको ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, कि जिसको बगैर वुजू के आप मस नहीं कर सकते, इसको किया जा सकता है। अच्छा, इस सिलसिला में अलामा साहब मैं माजरत चाहता हूँ कि आपकी बात को मैंने काट लिया। इस बारे में उलामा की दो मुख्तलिफ राय हैं। बहुत से उलामा इस जानिब गए हैं, वो कहते हैं कि कुरान करीम की तकदीस की खातर, उसके पाकीज़गी और तहारत की खातर हमें मोबाइल फोन पे भी कुरान को जब खोलें तो हरफों के ऊपर टच नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमारी नजर तो वो ही देख रही है। अगर जो हकीकत में वो लफ्ज नहीं लिखे हुए, लेकिन हमारी नजर में तो वो अल्फाज ही चल रहे हैं। तो अगर हम इनको छूने की आदत डाल लेंगे तो फिर उसका नतीजा ये होगा कि हम जब कुरान खोलेंगे तो कहीं वहां पे बेहतियाती ना हो जाए। तो इसलिए मोबाइल पर भी जब कुरान पढ़ा जाए तो बेहतर और सही तरीका यही है कि आप बावुजू होकर कुरान करीम पढ़ें। तो अगर बेवुजू कभी आपने कुछ पढ़ लिया उसमें से, जिस तरह का ज़ुबानी कुरान करीम पढ़ा जा सकता है, तो जहां पे अल्फाज लिखे हुए हों वहां से टच करके उसका पेज चेंज ना कीजिए, बल्कि किसी एक किनारे से उसको टच करके तो अपना पेज वगैरह चेंज कर लीजिए या अगली आयत पर चले जाइए। जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त फरमाया है। उलमा के राय में, उलमाए इकराम के बयान करने में जब इस तरह के एहतियात का आ जाए तो ये ज्यादा दुरुस्त मालूम हो रहा है। तो उम्मत को भी आसानी होती है कि जिस पहलू पर इख्तियार कर लेगा तो यकीनन उनके लिए अजर सवाब है, उनके लिए लेकिन फायदामंद होगा। अच्छा लामा साहब, सवाल कर लूं या अभी आपको जुमला मुकम्मल करना चाहते हैं आप? जी जी, आप फरमाएं। अच्छा, सवाल ये ज़हन में आ रहा है कि सोशल मीडिया अब आ तो गया है,
اس کے بغیر چارہ تو ہے نہیں کہ بندہ یہ کہے کہ نہیں جی میرے گھر میں اس کا استعمال نہیں ہوگا. تو میرا خیال ہے یہ دیوانے کا خواب اس کو کہا جا سکتا ہے, حقیقت پہ مبنی بات نہیں ہو سکتی. سوشل میڈیا کا استعمال تو ہونا ہی ہے, تو اس کو کس طرح نفع بخش بنایا جائے اور کس طرح اس کا درست استعمال کیا جائے. بہت اچھا سوال کیا آپ نے. بلکہ میں سمجھو کہ میرے دل کی جو بات ہے وہ آپ زبان پر لے آئے ہیں. وہ ایک کہاوت ہے کہ اچھا فوجی وہ ہوتا ہے جو دشمن کا اسلحہ دشمن پر چلا کے آئے. صحیح. دشمن کا اسلحہ دشمن پر چلائے. صحیح. تو یہ اب بنایا ہوا ہے, آپ کو پتہ ہی ہے, بنایا ہوا ہے گورو نے. تو اگر ہم اس کو تعمیری مقصد میں استعمال کریں, آپ دیکھیں دنیا نہ دارالحرب رہی ہے نہ دارالاسلام رہی ہے. میری تحقیق یہ ہے کہ اب بن گئی ہے دارالدعوت. ٹھیک ہے. صحیح. اب ڈیجیٹل مبلغ بن جائیں, آپ تبلیغ کریں لوگوں کو. ٹھیک ہے. اگر یہی ٹیکنالوجی کے ذریعے لوگ راہ حق پر آتے ہیں اور کس طرح آ سکتے ہیں, میں ایک سمپل سی بات کروں گا کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کی زبان بولے ہیں, یہ خود گورے کہہ رہے ہیں. اگر ہمیں سمجھانا نا آج کے مغرب کے مسلمان کو, آج کے مغرب کو آپ نے ایڈریس کرنا ہے. آج کے مغرب کو آپ چاہتے ہیں اسلام پر لانا, ان کو اسلام کے قریب کرنا, تو آپ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کی زبان بول رہے ہیں. وہ زبان کیا تھی؟ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کی کتاب شورۂ آفاق کتاب ہے حجت اللہ البالغہ. جو تقریباً 200 سالوں میں اس پائے کی کتاب نہیں لکھی گئی. اس میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے شریعت مطہرہ کی حکمتیں بیان کی ہیں, عقلی اور شعوری انداز سے دین اسلام کی جو حکمتیں ہیں وہ بیان فرمائی ہیں. روزے کی کیا حکمت ہے, نماز کی کیا حکمت ہے. تو ہم سوشل میڈیا پر اپنے جو تشکیک کا شکار ہیں بھائی, جو تذبذب کا شکار ہیں, دین اسلام کی دعوت دیں عقلی اور شعوری بنیادوں پر. اور ان کی تشکیک کا ازالہ کریں حسن اخلاق کے ساتھ. تو یہ کوئی بعید نہیں ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں یہ سوشل میڈیا پر علماء ایسے حق موجود ہیں جن کے بیان سن کر لوگ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوئے. تو کوشش یہ کریں کہ وہ نفع بخش گفتگو ہو. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ, یعنی حکیمانہ گفتگو. جس طرح ایک طبیب کو پتا ہوتا ہے نا کہ کس زخم پر میں نے کون سا مرہم رکھنا ہے, کس جگہ پر میں نے کون سی دوائی استعمال کرنی ہے, ایسے علماء کی اللہ تعالیٰ کثرت کرے جن کو پتا ہوتا ہے کہ میں نے کس محفل میں کیا گفتگو کرنی ہے. لاٹھ دے کر ہانکنا نہیں ہے سب کو ایک ہی لاٹھی سے اور سب کو ایک ہی. تو یہ اگر ہمیں یہ اس کا اچھا استعمال کرنا آ جائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ علماء سے اپنی برادری سے شکوہ ہے کہ ہم لوگوں نے مطالعہ کرنا چھوڑ دیا ہے. ٹھیک ہے. ہم لوگوں نے بھی سوشل میڈیا پر آ کر اس رنگ میں رنگے گئے ہیں. وہ میرے ایک استاد صاحب کا شعر ہے, وہ کہتے ہیں جنہ ڈگیاں نو چھک کڈنا سی او آپ ہی چکڑ وے ڈگ گئے نے. علماء نے تو لوگوں کو نکالنا تھا, یہ مقتدات ہے, پیشوات ہے, یہ بھی اسی رنگ میں رنگے گئے ہیں. ایک ہم نے کتابوں سے اپنا رشتہ دور کر لیا. ہم سکرین دیکھنا زیادہ پسند کرتے ہیں لیکن کتاب پڑھنا پسند نہیں کرتے. ٹھیک ہے. بالکل صحیح. اور سوشل میڈیا پر اب کتابیں آ گئی ہیں, آڈیو میں کتابیں آ گئی ہیں, ویڈیو میں کتابیں آ گئی ہیں. اگر آپ کے پاس پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے آپ سن لیا کریں کتابیں. ٹھیک ہے. بڑے بڑے سافٹ ویئر آ گئے ہیں, قرآن و حدیث کے سافٹ ویئر آ گئے ہیں, جس میں آپ کسی بھی حدیث کی تحقیق کرنی ہے, اس کی جرح تعدیل کرنی ہے, اس کی اسناد دیکھنی ہے, اس کی درایتاً آپ نے اس کو سمجھنا ہے تو آپ وہ استعمال کر سکتے ہیں. موبائل فون میں کتابیں آ گئی ہیں, آپ سن سکتے ہیں. پڑھنے کا ٹائم نہیں آپ سن لیں. میں نے خود کئی دفعہ سفر میں ہینڈ فری لگا کر کئی کتابیں سنی ہیں, کئی سفر نامے سنے ہیں. پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے تو میں یہی کہوں گا کہ آپ اس کو نفع بخش کاموں میں استعمال کریں تو یہ بہت ہی کام کی چیز ہے. ٹھیک ہے. اس کو فائدے میں استعمال کریں. بڑے بڑے علماء کے لیکچرز موجود ہیں, بڑے بڑے علماء کی کتابیں موجود ہیں, ان کے بیانات موجود ہیں.
آپ اپنی تسلی کر سکتے ہیں, تسکین کر سکتے ہیں. تو یہ تو سمجھیں کہ چھری تو چھری ہوتی ہے, اسے سبزی کاٹ لیں, چاہے اس سے آپ کسی کی انگلی کاٹ دیں. سوشل میڈیا تو سوشل میڈیا ہے, سوشل میڈیا تو سوشل میڈیا. میں لاہور میں گیا پڑھنے کے لیے, تو مجھے کسی نے کہا, 8 سال میں لاہور پڑھا ہوں درس نظامی میں, تو یہی بات میں سوشل میڈیا پہ اپلائی کروں گا. عبد الرحمان جماعتی صاحب ہمارے ساتھ تھے, تو کسی نے کہا کہ لاہور میں بھائی آ گئے ہو تو یہاں پر کسی نے بننا ہونا تو بڑے سے بڑا بدماش بھی بن جاتا ہے, بڑے سے بڑا ڈان بھی بن جاتا ہے. لاہور میں آ کے بندہ بڑے سے بڑا اداکار کنجر بھی بن سکتا ہے. یہاں پر مواقع موجود ہیں, آپ بڑے سے بڑے کرکٹر بھی بن سکتے ہیں, اور بڑے سے بڑے عالم بھی بن سکتے ہیں, بڑے سے بڑے صوفی بھی بن سکتے ہیں. لاہور میں سب کچھ ہے. تو یہی بات میں سوشل میڈیا پہ اپلائی کرتا ہوں. اگر آپ نے نیک بننا ہے نا, اچھا بننا ہے, تو سوشل میڈیا پہ آپ اچھے سے اچھے نیک لوگوں کی صحبت بھی میسر ہے. ٹھیک ہے, آپ میری فیس بک پہ بہت سارے علماء موجود ہیں, بڑے پڑھے لکھے اسکالر موجود ہیں, جن سے ہم نفع لیتے ہیں, جن کی برکتیں لیتے ہیں, علم کا عمل کا جذبہ پیدا ہوتا ہے, داعیہ پیدا ہوتا ہے. اور سوشل میڈیا پہ بہت واحیات بھی ہے, بہت خرافات بھی ہیں, لاہ الحدیث بھی موجود ہے. آپ نے بگڑنا ہے, تباہ ہونا ہے, برباد ہونا ہے, تو سب کچھ برباد بھی کر سکتے ہیں یہاں پہ. ٹھیک ہے, تو یہ آپ پہ ڈیپینڈ, آپ کس طرح استعمال کر رہے ہیں. بالکل صحیح. سوال یہ ذہن میں آ رہا ہے کہ سوشل میڈیا کے آنے سے, موبائل کے آنے کے بعد, سوشل میڈیا کے زیادہ استعمال کے بعد ہمارے گھروں پر اس کے سماجی معاملات پر کیا اثر, منفی یا مثبت کیا اثر پڑا؟ ہاں جی, بہت اچھا سوال کیا آپ نے. اب دیکھیں, سماج, انسان اکیلا رہتا نہیں ہے, دنیا میں آتا اکیلا ہے, دنیا سے جاتا بھی اکیلا ہے, لیکن سماج میں اکیلا رہتا نہیں ہے. اور اسی تعلقات کی بنیاد پر نا انسان کی آخرت کا فیصلہ ہوگا. اب سماج پر یہ اثر ہوا ہے کہ ہمارا جو سماجی نظام ہے یہ بڑا ڈسٹرب ہوا ہے. آپ نے دیکھا کہ آئلی جھگڑے, خاندانی رقابتیں, اور بالخصوص میاں بیوی کے جو تعلقات ہیں یہ بہت زیادہ خراب ہوئے ہیں. شرح طلاق بڑھ گئی ہے, گھر سے لڑکیاں بھاگنے کی شرح بڑھ گئی ہے, دارالمان میں لڑکیوں کا داخلہ بڑھ گیا ہے, ماں باپ کی بے ادبی, ماں باپ سے منہ پھٹ لوگ, بے باک لوگ, ان کی کثرت ہوئی ہے. اور بالخصوص یہ جو سوشل میڈیا یوزر ہیں, یہ جو لوگ فیس بک پہ یا سوشل میڈیا پہ لڑکے بن کے ہیں, لڑکے لڑکیاں بن کے ہیں, اپنی آئی ڈی استعمال کر رہے ہیں, اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو لڑکیاں ہیں اور وہ لڑکے بنے ہوئے ہیں, اور شادی شدہ خواتین پرائے اجنبی مردوں سے جو دوستیاں کر رہی ہیں. شرح طلاق بڑھی ہے, شرح طلاق بڑھی ہے, رشتوں کی تقدیس ختم ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ دشمن کا ایک سوچا سمجھا منصوبہ ہے کہ رشتوں کی تقدیس, ہر وہ شے جس کی مسلم معاشرے میں تقدیس ہے, عزت ہے, تکریم ہے, چاہے وہ اساتذہ ہیں, چاہے وہ آپ کے شیخ ہیں, چاہے آپ کے والدین ہیں, ان سب کی مختلف ہیلوں, بہانوں, ڈراموں سے ان کی تکریم ختم کر دی جائے. ٹھیک ہے, دیکھیں آپ نے ماما شریف باندھا ہوا ہے, مجھے ایک بزرگ کی بات یاد آ گئی. وہ فرماتے تھے کہ یہ ہمارے یہاں میرج ہالوں میں وہ جو بہرے ہوتے ہیں, سرو کرنے والے, کھانا سرو کرنے والے, یہ پگڑیاں انہوں نے بہروں کو پہنا دی ہیں, کھانا سرو کرنے والوں کو, تاکہ اس کی نا تاکیر ہو, کہ ان کو لوگوں کو پتا چلے کہ یہ تو معمولی درجے کے لوگ ہوتے ہیں. یا عدالتوں کے باہر پاکستانی معاشرے میں اردلی جو لوگ ہوتے ہیں, جو ہرکارے ہوتے ہیں, اردلیوں نے یہ پگڑی باندھی ہوتی ہے. اسی طرح یہ جو تسبیح ہے, مسلم شعار ہے صوفیہ کا, تسبیح یہ ملنگوں نے, یہ بھانگ پینے والوں نے گلے میں ڈال رکھی ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ تقدیس ختم کی گئی ہے. ہر طرح سے جن لوگوں کی عزت ہے, تکریم ہے, ان کے لطیفے بنائے جاتے ہیں, سوشل میڈیا پہ شیئر کیے جاتے ہیں. اساتذہ کی, مولانا حضرات کی, مشائخ کی بے عزتی کی جائے. سماج چھوٹا چھوٹا سوال علامہ صاحب اور ہے, معذرت چاہتا ہوں, ٹائم بالکل تھوڑا رہ گیا ہمارے پاس. تو ایک تو بہت بڑے ماشاءاللہ ہمارے اٹلی میں عالم دین ہیں, علامہ غلام امین الدین معظمی صاحب, وہ آپ کے لیے دعائیہ کلمات بھی کہہ رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ بہت مفید اور حالات حاضرہ کے مطابق آج کا پروگرام ہوا. بہت شکریہ علامہ صاحب, جزاک اللہ خیرہ.
تو ہمارے بڑے اچھے ویور ہیں، بڑے اچھے دوست بھی ہیں، میاں رضوان صاحب، وہ پوچھ رہے ہیں کہ علامہ صاحب آپ کی کلاس فیلو ہیں؟ جی میرے کلاس فیلو تو نہیں، غالباً عبد الرحمان جماعتی صاحب سے کچھ ایسا سلسلہ ہے شاید. جی بیج فیلو ہیں عبد الرحمان جماعتی صاحب اور میں ایک ہی مدرسے کے خوشہ چین رہے ہیں، ایک ہی دسترخوان پہ ایک ہی استاد صاحب کے پاس پڑھتے رہے ہیں. تو بار صورت یہ ہے کہ سماج میں نا بہت زیادہ فساد ہوا ہے، تربیت کی حاجت ہے. اگر آپ کے پاس وقت ہے تو 2-3 منٹ میں عرض کر دوں، 1 آدھ منٹ. تربیتی سوشل میڈیا پر نا ایک سوال میرا مذہبی حوالے سے تھوڑا سا ذہن میں آ رہا تھا کہ سوشل میڈیا کے آنے سے کیا کوئی عقائد پر بھی اثر پڑا ہے؟ خاندانی نظام پر تو اثر پڑا نظر آ رہا ہے، کوئی عقائد پر بھی؟ عقیدہ اب دیکھیں نا، عقیدہ کہتے کسے ہیں؟ عقیدہ وہ ناقابل تردید سچائی ہوتی ہے جسے جھٹلایا نہیں جا سکتا. ٹھیک ہے، صحیح، وہ سچی بات جس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا. لیکن سوشل میڈیا نے مسلمان کو تشکیک اور تذبذب کی راہ پہ ڈال دیا ہے. بالخصوص الوہیت کے بارے میں اور شان رسالت کے بارے میں ایسے لوگ موجود ہیں جو مسلمان کو قادیانی ختم نبوت پر مطلب ڈاکہ ڈالنے والے لوگ موجود ہیں. اور بالخصوص ہمارے وہ کہتے ہیں نا، ایک ہلدی کی گانٹ مل جائے تو وہ بھی چوہا پنساری بن بیٹھتا ہے. ایسے لوگ جن کو محدود سا علم ملا ہے تو وہ بھی مفتی اور محقق بن کے نا لوگوں کے فیصلے کر رہے ہیں، اور بالخصوص مشاجرات صحابہ کو ڈسکس کر کے صحابہ کرام کی حدیث جو ہے یہ مسلمانوں کے قلوب و اذان سے ختم کی جا رہی ہے اور نان ایشو کو ایشو بنایا جا رہا ہے. اب دیکھیں ایمان ابی طالب اور اس طرح کے یہ جو ہیں، یہ تو ہماری نان ایشو تھی، اس کو اتنا ہائی لائٹ کیا گیا مسلمانوں کو ایک انتشار اور رخنہ اندازی تاکہ یہ آپس میں لڑتے بھڑتے رہیں. جو اصل بات تھی، لوگوں کو قرآن پڑھنا نہیں آتا، لوگوں کو نماز پڑھنی نہیں آتی، لوگوں کو دین کے اتنے مسلمات ہیں جن سے لوگ ناواقف ہیں. تو یہ بہت زیادہ مذہبی حوالے سے انتشار ہوا ہے، عقائد میں بگاڑ پیدا ہوا ہے، یہ بالکل ہوا ہے، ہو رہا ہے ایسا. جی بہت شکریہ علامہ صاحب، آج آپ کی شرکت ماشاءاللہ بڑی مفید گفتگو پر مبنی تھی اور بہت کچھ سیکھنے کو سمجھنے کو ملا اور ایک مثبت پیغام لوگوں تک پہنچا. اور سوشل میڈیا کے مثبت استعمال کی کڑیوں میں سے ایک کڑی کو ہم نے بھی چنا ہے. تو اس کے لیے ہمارے لیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ استقامت دے، کیونکہ یہ سلسلہ ہم روکنا نہیں چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ رمضان المبارک نے تو کل گزر جانا ہے، لیکن یہ سلسلہ ہمارا جاری و ساری رہے، ہم دین کا پیغام مثبت طریقے سے، احسن طریقے سے لوگوں تک پہنچاتے رہیں. آپ کا بہت شکریہ. جی آپ کا بہت شکریہ. آپ دیکھیں آخر میں یہی عرض کروں گا، دیکھیں گے نا پاکستان میں اب جو ہے نا چرسی، یہ سارے اکٹھے ہو کے بیٹھے، چرسیوں میں کوئی کمیونیکیشن گیپ نہیں ہے. جو بھینسوں کی پاری ہیں وہ سارے اکٹھے ہو کے بیٹھتے ہیں. ان سب کو پتا ہوتا ہے کہ کہاں کہاں پہ کبوتر باز ہیں، کبوتر بازوں کے گروپ بنے ہوئے ہیں، سوشل میڈیا پہ بھی بنے ہوئے ہیں، کبوتر بازوں کے بنے ہوئے ہیں، اسی طرح ہر شو مکتبہ فکر کے بنے ہوئے ہیں. لیکن اچھے لوگ ہر جگہ پہ ہیں، تو ہمارے یہاں بہت دوریاں بہت زیادہ ہیں. آپ اچھا کام کر رہے ہیں، میں کھلے دل سے آپ کی تعریف نہیں کروں گا، یہ ہمارے مذہبی لوگوں کی کمزوری ہے. تو ہمیں کرنا چاہیے، جو اچھا کام کر رہا ہے کھلے دل سے اس کا اعتراف کرنا چاہیے اور ان سے رابطے میں رہنا چاہیے، ان کے لیے دعائیں کرنا چاہیے. آپ کے لیے علامہ عبد الرحمان جماعتی صاحب کے لیے بہت ساری دعائیں. آپ کا بہت زیادہ شکریہ، بہت محبتیں پاکستان سے آپ کے لیے، بہت زیادہ پیار. اللہ تعالیٰ آپ کو استقامت عطا فرمائے، یہ کام کرتے رہنے کی، جاری رکھنے کی، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ یہ کام آپ کے لیے اللہ توشہ آخرت بنائے، ذریعہ نجات بنائے، صدقہ جاریہ بنائے. اور اس پروگرام کو سن کر ہمارے کسی بھائی کو کوئی نفع ہوا ہے، فائدہ ہوا ہے، تو وہ ہمارے لیے بھی دعا کرے. اللہ پاک ہم سب کو ناصر ہو. وما توفیقی الا بہت شکریہ علامہ صاحب، جزاک اللہ خیرہ. ماشاءاللہ یہیں پہ پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. انشاءاللہ صبح کی نشریات میں پھر ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے آج ہمارے صبح کی نشریات میں علامہ نعیم جوید نوری صاحب انشاءاللہ غزوہ بدر پر کچھ گفتگو کریں گے. تو تمام سامعین سے گزارش کروں گا کہ سحری کی نشریات میں ہمارے ساتھ شامل ہوئیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.